هيا على الفلاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صدر اجلاس، جمعیت و جماعت کے ذمہ داران، علماء و دعات، صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ، ہم سبوں کی جانب سے یقیناً مبارکبادی کے مستحق ہے کہ اس نے آج کے روز نہ صرف مرکزی قیادت کو یہاں جمع کیا بلکہ مرکزی قیادت کے ساتھ مختلف صوبائی ذمہ داروں، ضلعی اور مقامی ذمہ داروں اور علماء اور دعات کو بھی یہاں جمع کیا، اور اسی کے ساتھ ان کی تربیت کا بھی انتظام کیا ہے۔ تربیت بہت ضروری ہے، اور خاص طور سے ایسے لوگوں کے لیے جو تنظیمی کاموں سے، ملی کاموں سے جڑے ہوئے ہیں، کیونکہ تربیت کے فقدان کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ انسان اپنے عہدے کا یا تو صحیح استعمال نہیں کرتا ہے یا پھر اپنے عہدے کا غلط استعمال کرتا ہے۔ تربیت نہ ہونے کی وجہ سے انسان صحیح وقت میں صحیح فیصلہ لینے سے قاصر ہوتا ہے۔ تربیت نہ ہونے کی وجہ سے ایک ذمہ دار نرمی کے وقت سختی کرتا ہے اور سختی کے وقت نرمی کرتا ہے۔ تو اس طریقے سے تربیت کا ہونا ضروری ہے، چونکہ جب ذمہ داروں کی تربیت ہو جائے، علماء اور دعات کی تربیت ہو جائے، تو پھر وہ اس تربیت سے یہ جان سکیں گے کس سے کیا کام لینا ہے، کس کو کہاں رکھنا ہے، کس وقت کیا فیصلہ کرنا ہے۔ برادران اسلام، تربیت کی یہی وہ اہمیت ہے کہ اللہ عز و جل نے اس چیز کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری میں شامل کیا۔ یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، یہ ان پر آیتوں کی تلاوت کرتا ہے اور ان کا تزکیہ کرتا ہے۔ تزکیہ کیا ہے؟ تزکیہ ہی تربیت کا دوسرا نام ہے۔ تو اس لحاظ سے کہ ہم سب تربیت کے مستحق ہیں، ہم سبوں کو تربیت کی ضرورت ہے، اور یہ نہیں کہ ایک میعاد میں ایک بار، بلکہ یہ عمل ایسا ہے جسے بار بار دہرانا چاہیے۔ اس طریقے سے یہ عمل جب بار بار دہرایا جاتا رہے گا تو پھر تنظیم اپنے مقاصد کی جانب آگے بڑھتے ہوئے جائے گی، اور تنظیم کے پیچھے جو اہداف و مقاصد ہیں وہ اہداف و مقاصد بإذن اللہ پورے ہوں گے۔ تو لہذا اس موقع سے میں صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس جانب پہل کیا، قدم اٹھایا۔ اللہ عز و جل سبوں کی نیت میں اخلاص پیدا کرے، کوششوں کو قبول فرمائے، اور جن اغراض و مقاصد کے لیے آج کا یہ اجتماع منعقد کیا گیا ہے، اس اجتماع میں ہم سبوں کو کامیابی عطا فرمائے۔ برادران اسلام، اس امت کی سرفرازی، اس امت کی عزت، اس امت کی سعادت، اس امت کا شرف دو چیزوں پر ہے، اور عجیب اتفاق یہ ہے کہ یہ دو چیزیں ایسی ہیں جن کا مادہ ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کلمۃ التوحید اور توحید الکلمہ۔ امت کو کامیاب ہونے کے لیے، سر اٹھا کر جینے کے لیے، اور دیگر اقوام میں اپنے بول بالا پیدا کرنے کے لیے پہلی چیز جس کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ امت توحید کو اپنا لے، توحید پر یہ امت جمع ہو جائے، اور دوسری چیز یہ ہے ان کے صفوں میں اتحاد پیدا ہو۔ تو توحید بھی چاہیے اور اپنے صفوں میں اتحاد بھی چاہیے۔ جب یہ دو چیزیں امت کے اندر جمع ہو جائیں، پھر یہ امت کامیابی کے ساتھ آگے کے جانب بڑھتی ہوئی جائے گی۔ بہت سارے نصوص میں ان دونوں باتوں کے جانب اشارہ کیا گیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کے رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو۔ اللہ کے رسی سے مراد اسلام ہے، رسی سے مراد توحید ہے، رسی سے مراد قرآن ہے۔
تو اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو اور آپس میں تفرقہ نہ کرو۔ تو مجھ سامعین کرام، ایک طرف ہمیں توحید کا حکم دیا گیا، تمسک بالدین کا حکم دیا گیا، اور دوسری جانب ہمیں تفرقہ بازی سے روکا گیا ہے۔ دوسرے کے اللہ عز و جل نے تفرقہ بازی کے نقصانات کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، اللہ کے اطاعت کرو، اس کے رسول کے اطاعت کرو، اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تنازع نہ کرو، اختلاف نہ کرو، ورنہ تم ناکام ہو جاؤ گے۔ فَتَفْشَلُوا، تم ناکام ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، یعنی اللہ کی مدد نصرت تم سے رک جائے گی۔ تو آپ نے یہاں دیکھا کہ تفرقہ کے نقصان کو بیان کیا گیا، تفرقہ سے روکا گیا، اور ساتھ میں اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت کا حکم دیا گیا ہے۔ اور اس جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا، تم ان کے جیسے نہ ہو جاؤ جنہوں نے دین میں تفرقہ ڈالا، یعنی یہودیوں کے وطیرہ اور یہودیوں کی شبہات اختیار نہ کرو۔ اللہ رب العالمین نے قرآن میں ایک جگہ سارے انبیاء کا ذکر کرتے فرمایا، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسی و عیسی ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ، کہ تمہارے لیے اسی دین کو اللہ تعالیٰ نے مشروع کیا ہے جس کی وصیت نوح کو کی تھی، اور وہ بات جس کی ہم نے وحی تمہارے جانب کی، اور جسے ہم نے ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ کے جانب جس چیز کو ہم نے مشروع کیا یا جس کی وصیت کی، وہ یہ ہے کہ دین کو قائم کرو۔ امام بغوی رحمہ اللہ اقامت الدین کی تشریح کرتے ہوئے کہتے ہیں، بعث اللہ الانبیاء کلہم بإقامت الدین والالفۃ والجماعۃ وترک الفرقۃ والمخالفۃ، اللہ تعالیٰ نے سارے کے سارے انبیاء کو بھیجا ہے اس مقصد کے لیے کہ دین کو قائم کیا جائے، آپس میں محبت کو قائم کیا جائے، جماعت بندی کی جائے، اور اختلاف اور افتراق کو چھوڑا جائے۔ تو قرآن مجید کے نصوص میں اور احادیث میں جا بجا ان باتوں کو دہرایا گیا ہے کہ ایک طرف ہم توحید کو اپنائیں اور دوسری جانب ہم اپنی صفوں میں اتحاد کو باقی رکھیں۔ وہ مشہور حدیث ہے، آپ نے بارہا سنا ہوگا، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یرضی لکم ثلاثا ویکرہ لکم ثلاثا، اللہ تعالیٰ تم سے تین چیزوں سے راضی ہے اور تین چیزوں سے ناراض ہے۔ تین چیزیں جن سے اللہ عز و جل راضی ہو، یہ ہے، ان تعبدوہ ولا تشرکوا بہ شیئا، کہ تم اس کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، وتعتصموا بحبل اللہ، اللہ کے رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو، اور تیسری بات یہ ہے، ولا تتفرقوا، اور آپس میں ایک دوسرے کی مخالفت نہ کرو، آپس میں تفرقہ بازی نہ کرو۔ تو برادران اسلام، آپ نے دیکھا یہاں دو باتوں کا حکم دیا گیا ہے ان تین چیزوں میں، ایک طرف یہ ہے کہ اللہ کی وحدانیت کو اپنا لیں، ہر قسم کے شرک سے ہم دور رہیں، اور دوسری جانب یہ ہے کہ ہم آپس میں تفرقہ اور اختلاف سے دور رہیں۔ تو گویا اس طریقے سے یہ وہ دو بنیادی باتیں ہیں، جب تک امت کے اندر پائی جاتی رہیں، امت آگے کے جانب رواں دواں رہی، ترقی کرتی گئی، اور اس طریقے سے اس کے جھنڈے ہر طرف پھیلتے گئے۔ لیکن معزز سامعین کرام، جب ان دونوں چیزوں کو چھوڑ دیا گیا، توحید کی جگہ شرکیات داخل ہونے لگیں، اتحاد کی جگہ امت افتراق کا شکار ہو گئی، آج اس کی وہ حالت ہے جو آپ دیکھتے ہیں۔ اتحاد کی کس قدر ضرورت ہے، اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی ہارون، جو اللہ کے نبی تھے، اپنے قوم پر ذمہ دار بنا کر طور کی جانب گئے، اور واپس آئے تو دیکھا قوم گمراہی کا شکار ہو چکی ہے، بچڑے کی عبادت کرنے لگی ہے، تو اپنے بھائی ہارون سے، جو اللہ عز و جل کے نبی تھے، کہتے ہیں، یا ہارون، ما منعك اذا رايتهم ضلوا الا تتبعني افعصيت امري، اے ہارون، کیا بات ہے جب تم نے انہیں دیکھا کہ گمراہ ہو گئے ہیں، بچڑے کی عبادت کر رہے ہیں، تم نے انہیں روکا کیوں نہیں ہے؟ کیا تم میرے امر، میرے حکم کی نافرمانی کرتے ہو؟ تو ہارون علیہ السلام نے اس موقع پر جواب میں کہا، یا ابن امہ،
لا تاخذ بلحیتی ولا براسی، اے میرے بھائی نہ میری داڑھی کو پکڑو نہ میرے سر کے بال کو، انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل، مجھے یہ ڈر لگا کہیں تم یہ نہ کہو کہ تم نے بنی اسرائیل کے درمیان میں تفرقہ کر دیا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے نکلا کہ اتحاد امت ہر چیز سے عزیز ہے، بڑی سے بڑی شخصیت سے بڑے کام سے اتحاد امت عزیز ہے، کیونکہ امت متحد رہے بڑے سے بڑے مسائل حل ہو سکتے ہیں، مشکلات حل ہو سکتے ہیں، پریشانیاں دور کی جا سکتی ہیں، خلیجوں کو پاٹا جا سکتا ہے، صفوں کو ملایا جا سکتا ہے، لیکن امت کے اندر اگر خلیج ہو جائے، دوریاں ہو جائیں، فاصلے ہو جائیں، ادنا سا ادنا مسئلہ کا حل کرنا بھی امت کے بڑے بڑوں کے لیے درد سر بن جاتا ہے۔ کیسے بڑے بڑے مسائل تھے، کیسی عظیم عظیم کانفرنس سے ہم نے منعقد کی آپسی اتحاد کو جیسے، آپسی اگانگت کو جیسے، لیکن جب صفوں میں دوریاں ہوئیں اور صفوں میں دوریوں کی وجہ سے دلوں میں دوریاں پیدا ہو گئیں، معمولی سے معمولی چیز کو حل کرنے سے یہ امت قاصر رہی ہے۔ آج امت پر کئی مسائل آ رہے ہیں، ابھی تو بابری مسجد کے مسئلہ کا ذکر ہو رہا تھا، ابھی قدس کا مسئلہ بھی ہمارے سامنے ہے، ایک مسئلے کے بعد دوسرا مسئلہ آ رہا ہے، لیکن کیا وجہ ہے امت ان مسائل سے نمٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، ان مسائل کے سامنے امت عاجز کیوں ہو جا رہی ہے؟ یہ وہ دو باتیں ہیں، ایک طرف یہ ہے کہ توحید اس امت سے رخصت ہوتی جا رہی ہے، اور دوسری جانب یہ ہے اس امت کے صفوں سے اتحاد بھی ختم ہوتا جا رہا ہے۔ معزز سامعین کرام، اتحاد اور وحدت کی یہ وہ قوت ہے جس کی وجہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھتے کہ کسی نے کہ کوئی ایسا عمل جس سے وحدت میں دراڑ پیدا ہو رہا ہے، یا کہ جس کی وجہ سے صفوں میں دراڑ پیدا ہو رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے امور سے سختی کے ساتھ نمٹتے۔ ہوا یہ، ایک چشمے کے پاس انصاری غلام بھی تھا، مہاجر غلام بھی تھا، دونوں میں کسی درمیان میں کسی بات کی وجہ سے نوک جھوک ہو گئی۔ انصاری غلام نے انصار کو پکارا یا لل انصار، اور مہاجر غلام نے مہاجرین کو پکارا یا لل مہاجرین۔ ایک ایسا نعرہ تھا کہ جاہلی عصبیت جاگ اٹھی، ایک ایسا نعرہ تھا خون کھولنے لگے، قریب تھا کہ دونوں جانب سے تلواریں آ جائیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے اور فرمایا افا بدا والجاہلیتی وانا بین اظہرکم، کیا ابھی تک کیا جاہلیت کا نعرہ تمہارے درمیان میں ہے جبکہ ابھی میں تمہارے درمیان میں موجود ہوں، میں رخصت نہیں ہوا ہوں، دعوها فإنها كلمة منتنة، اسے چھوڑ دو، ایک ایسا لفظ ہے، ایک ایسا کلمہ ہے جس میں سڑان ہے، جس میں بدبو ہے۔ قرآن مجید نے انصار کی تعریف کی، قرآن مجید نے مہاجرین کی تعریف کی، لفظ انصار سے بڑھ کر معزز لفظ کیا ہو سکتا ہے، لفظ مہاجرین سے بڑھ کر معزز لفظ کیا ہو سکتا ہے؟ لیکن برادران اسلام، جب ان الفاظ کا استعمال ایسے موقع پر کیا گیا جس سے ہمارے صفوں میں دراڑ پیدا ہو رہا ہے، جس سے ہماری وحدت میں خلل ہو رہا ہے، جس سے ہمارا اتحاد پارا پارا ہو رہا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے معزز کلمات کے تعلق سے کہتے ہیں دعوها فإنها كلمة منتنة، تم انہیں چھوڑ دو، یہ وہ الفاظ ہیں جن میں سڑان، جن میں بدبو آ رہی ہے۔ معزز سامعین کرام، اتحاد کی اہمیت اور تفرقہ بازی کی مذمت کا اندازہ اور اس کے نقصان کا اندازہ اس سے لگا سکتے ہیں، اور یہ آج کے دعات کے لیے، علماء کے لیے، ذمہ داروں کے لیے اس میں مشعل راہ ہے کہ آج معمولی سے معمولی بات ہو جاتی ہے، ہم اپنی مسجدیں الگ بنا لیتے ہیں، تھوڑی سے تھوڑی بات ہوتی ہے، ہم رات گزرنے سے پہلے ہی اپنی الگ تنظیم بنا لیتے ہیں، کچھ ایسا معاملہ ہوتا ہے فوراً ہی ہم اپنا ایک الگ امیر، اپنا ایک الگ ناظم منتخب کر لیتے ہیں۔ برادران اسلام، ذرا غور کیجئے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے میں، اس تعامل میں، کہ ایک مرتبہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حج پر گئے۔ امیر المومنین عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اجتہاد سے یہ سمجھا کہ مینا میں جو دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے، چونکہ گھر ان کے قریب میں تھا مکے میں، تو انہوں نے دو کو جو ہے دو کے بجائے چار رکعت نماز پڑھی، مگر عبداللہ ابن مسعود نے نکیر کیا، غلطی پر نکیر کرنی چاہیے، اور وہ چیز
جو خلاف ہے نص ہے اس کے خلاف خاموش نہیں رہنا چاہیے. آپ نے نکیر کی, آپ نے اس انداز سے کہا کہ ہم جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیے تو دو رکعت پڑھے, ابو بکر کے ساتھ میں نے حج کیا دو رکعت پڑھی, عمر ابن خطاب کے ساتھ حج کیے دو رکعت پڑھی, اور عثمان ابن عفان کے شروع کے دور میں ہم نے ان کے ساتھ حج کیے دو رکعت پڑھی, لیکن اب عثمان ابن عفان دو کی جگہ چار پڑھ رہے ہیں, اور میری خواہش یہ ہے کاش میں چار کی جگہ دو رکعت پڑھتا اور یہ دو رکعتیں اللہ عز و جل کے پاس مقبول ہو جاتیں. اس نکیر کے باوجود, اس انکار کے باوجود, اس نکیر اور اس انکار کے باوجود عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے پیچھے چار رکعت پڑھتے ہیں. لوگوں نے کہا عجیب بات ہے, عب تعالی عثمان, تم نے امیر المومنین عثمان ابن عفان پر نکیر کی ہے اور ساتھ میں تم چار رکعت بھی پڑھتے ہو. انہوں نے کیا جواب دیا, الخلاف شر, الخلاف شر, اختلاف شر ہے, اختلاف شر ہے. تو برادران اسلام, اگر آج ہم اسی ایک واقعہ کو یاد کرتے ہوئے جائیں اور اپنی زندگی میں اس کو نافذ کرنے کے لیے عہد کر لیں تو آج جماعتی زندگی میں جو درار پیدا ہوتا ہے, آئے دن ذمہ داران جماعت دستور کے اہداف و مقاصد کی تحقیق کے بجائے ان جھگڑوں ان تنازعات کے حل کرنے میں اپنا وقت صرف کر دیتے ہیں, اور جماعت کی گاڑی آگے بڑھنے کے بجائے پٹری ہی میں رک جاتی ہے یا ایک کے کوسوں پیچھے دور ہو جاتی ہے, یہ سارے کے سارے مسائل نہیں آتے. تو ہم کو اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ جماعتی کام کو, جماعتی کاز کو, ملی کام کو آگے بڑھانا ہے, اس کے لیے اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کرنا ہوگا, وحدانیت پیدا کرنی ہوگی, اور اس طریقے سے اتفاق و اتحاد کے ساتھ ہم اس کام کو آگے کے جانب بڑھا سکتے ہیں. برادران اسلام, اتفاق اور اتحاد کی یہی وہ اہمیت ہے کہ اس کی وجہ سے اتحاد و اتفاق کی جو صورتیں آتی ہیں, تو اسی وجہ سے کہا گیا کہ اپنے جو امراء ہیں ان امراء کے اطاعت کیجئے, ان کے سم و اطاعت کیجئے. اسی لیے علیکم السلام, اسی لیے آپ دیکھیں گے بے شمار نصوص ایسے ہیں کہ ان نصوص میں امیر کے سم و اطاعت کا حکم دیا گیا ہے. جیسا کہ ایک حدیث میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی یا ایک عصر کی نماز پڑھائی, اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو وصیت کی آواز کیا. لوگوں نے سمجھا کہ کسی جانے والے کی نصیحت وصیت آواز ہے, تو لوگوں نے کہا آپ ہمیں کوئی وصیت کیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں وصیت کی اور فرمایا, اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعہ, میں تمہیں اللہ سے ڈرنے اور سمع و اطاعت کی وصیت کرتا ہوں. وَإِنْ أُمِرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ حَبْشِي, چاہے ایک حبشی غلام ہی تمہارا امیر کیوں نہ ہو. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا, جو تمہیں میرے بعد جو تمہیں زندہ رہے گا بہت سارے اختلافات کو دیکھے گا, ان اختلافات کو ختم کرنے کا راستہ یہ ہے میری سنت کو, خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو. تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں کہا تمہارا امیر چاہے ایسا ہو جو تمہیں ناپسند ہو, حبشی غلام ہو. بعض روایتوں میں کہ اس کا سر زبیب یعنی جو ہے انگور, سکھے ہوئے انگور کے کشمش کے جیسے ہو. بعض روایتوں میں یہ ہے کہ مجدع الاطراف, اس کے اطراف کٹے ہوئے ہوں, ناک نقشے اچھے نہ لگے, لیکن اس کے باوجود جب وہ تمہارا امیر ہے تو تم اس کی اطاعت کو لازم پکڑو, سم اطاعت کو لازم پکڑو, کیونکہ امیر کی نافرمانی, امیر کی معصیت, امیر کی مخالفت کی وجہ سے جو بھیانک نتائج امت کے سامنے آتے ہیں. ایک اور حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیار و ائمتکم الذین تحبونہم و یحبونکم, تمہارے اچھے امام وہ ہیں, تمہارے اچھے حاکم وہ ہیں جن سے تم محبت کرتے ہو اور وہ تم سے محبت کرتے ہیں, اور جن کے لیے تم دعا کرتے ہو اور وہ تمہارے لیے دعا کرتے ہیں. تمہارے بدترین امرا وہ ہیں جن سے تم بغض رکھتے ہو اور جو تم سے بغض رکھتے ہیں, جنہیں تم لان تان کرتے ہو اور جو تمہیں لان تان کرتے ہیں. قیل یا رسول اللہ افلا ننابذہم بالسیف, کہا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم ایسا نہ ہو کہ ان کے اطاعت کو تلوار کے ذریعے سے پھینک دیں, یعنی ان کے خلاف ہم جو ہے ان کے سامنے تلوار لہرائیں اور ان کے مخالفت کریں. آپ نے فرمایا, لا نہیں, ما اقام الصلاۃ, جب تک ما اقام فیکم الصلاۃ, جب تک وہ تم میں نماز کو قائم رکھے ہوئے ہیں, نماز کو قائم رکھے ہیں, تب تک تم ان کے اطاعت کرو.
اور بعض روایتوں میں ہے کہ جب تک کفر بواح کا ایسا کام ان سے صادر نہ ہو جو کفر واضح کفر ہو تب تک تم ان کی اطاعت کو لازم پکڑو۔ معزز سامعین کرام، یہ روایت اگرچہ کہ امیر المومنین کے تعلق سے ہے یا کہ مسلمانوں کے جو حاکم ان کے تعلق سے ہے، لیکن سمو طاعت کا تعلق صرف امیر المومنین سے نہیں بلکہ ہر اس شخص کے لیے ہے جس کو آپ نے اپنا امیر بنا لیا ہے، چاہے سفر کا امیر ہو، چاہے کوئی موقت یا کہ یعنی چھوٹی سی جماعت کا امیر ہو، ہر حالت میں سم و اطاعت کو لازم پکڑنا ہے۔ جیسا کہ صحیح مسلم کی وہ حدیث ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فوج کی ٹکڑی کو، یعنی چند افراد کو جمع کر کے کسی مہم کے لیے روانہ کیا اور انصار کے ایک شخص کو ان پر امیر مقرر کیا اور لوگوں سے کہا کہ اس کی بات سنو اور اس کی اطاعت کرو۔ اب اس کے بعد ہوا یہ کہ لوگوں نے کسی معاملے میں اسے غصہ دلا دیا تو اس نے لوگوں سے کہا کہ لکڑیاں جمع کرو۔ جب لکڑیاں جمع کی گئی تو اس کے بعد کہا آگ جلاؤ اور کہا میں حکم دیتا ہوں سب کے سب آگ میں داخل ہو جاؤ۔ لوگوں نے کہا عجیب بات ہے، ہم تو اسی آگ سے بھاگتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے، آپ پر ایمان لائے تھے، اب ہم کیسے آگ میں داخل ہوں گے؟ پھر اس کا غصہ ٹھنڈا ہوا اور اس طریقے سے معاملہ ختم ہو گیا۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور اس واقعے کو بیان کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو دخلوها ما خرج منها، اگر اس میں داخل ہوتے تو اس سے نہیں نکلتے، انما الطاعة فی المعروف، اطاعت تو معروف کے اندر ہے۔ الغرض برادران اسلام، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ضرورت ہے اس بات کی کہ امت کے اندر اتحاد کو باقی رکھا جائے اور ہر اس راستے سے دور رہا جائے جس سے امت کے اندر افتراق ہوتا ہے، امت کے صفوں میں درار پیدا ہوتے ہیں اور آپسی تنازعات قائم ہوتے ہیں۔ لیکن انسان ہیں، جب کئی انسان آپس میں جمع ہوتے ہیں تو ہر ایک کی الگ الگ رائے بھی ہو سکتی ہے، اسی لیے اور یہ بات بھی مسلم ہے کہ ہماری جو تنظیم ہے یا کوئی بھی تنظیم ہو اس کے دو مبدا ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ تنظیم کا ایک امیر ہوتا ہے، بغیر امیر کے تنظیم چل نہیں سکتی، اس کو لوگوں کی بھیڑ تو کہہ سکتے ہیں لیکن اس کو جماعت یا کہ تنظیم کا نام نہیں دے سکتے، اور اس طریقے سے امیر کے لیے ضرورت ہے کہ ایک شورا اس کے پاس ہو۔ اگر امیر کو شورا کے ماتحت نہیں کیا جائے تو امیر انانیت پر آ سکتا ہے اور مطلق العنان ہو سکتا ہے، عامریت کی جانب بڑھ سکتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں مسلم معاشرے کی تشکیل کے جانب اشارہ کرتے فرمایا وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، ان کا معاملہ یہ ہے کہ آپس میں مشورہ کرتے ہیں، اور پھر اللہ عز و جل نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جن کی ہر قدم پر وحی کے ذریعے سے رہنمائی ہوتی تھی کہا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، تو معاملے میں ان سے مشورہ کرو۔ تو ایک طرف یہ ہے کہ اپنا ایک امیر ہو اور دوسری جانب یہ ہے اس امیر کو شورا کے تابع کر دیا جائے۔ اسی لیے ہمارے دستور میں آپ دیکھیں گے دو مجلسیں ہوتی ہیں، ایک مجلس سے عاملہ ہوتا ہے اور ایک دوسری مجلس سے شورا ہوتی ہے جو مکمل با اختیار مجلس ہوتی ہے۔ شورا میں مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں، مختلف قسم کے افراد ہوتے ہیں، جب لوگ مختلف قسم کے، مختلف ذہن کے، مختلف سوچ کے، علمی مستویات بھی الگ ہوتے ہیں تو ایسی صورت میں ہوتا یہ ہے اختلافات کا ہونا ناگزیر ہے۔ اختلافات سے انکار نہیں ہے، اختلافات کا ہونا ناگزیر ہے، الگ الگ رائے ہو سکتی ہیں، اگر الگ الگ رائے نہ ہو تو پھر شورا کی ضرورت کیا ہے؟ لیکن برادران اسلام، ان اختلاف کو مخالفت کے جانب تحویل نہیں کرنی چاہیے، اور اگر کسی مسئلے میں کوئی اختلاف ہو جائے آراء کے اندر تو اس سلسلے میں سب سے پہلی بات یہ ہے ہمیں چاہیے اس معاملے کو حل کریں اکثریت کی بنیاد پر نہیں، کتاب و سنت کے جانب رجوع کر کے ہم اس مسئلے کو حل کریں۔ وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر کسی معاملے میں تم تنازع اختیار کر لو، آپس میں جھگڑا کر لو، اسے اللہ اور اس کے رسول کی جانب لوٹاؤ۔ اور اس کے بعد اللہ عز و جل نے فرمایا ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا، اسی میں خیر ہے، اس کا انجام بھی بہتر ہے۔ کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے، تنازع کی صورت اختیار کر لے، ایک رائے آپ کی ہے، ایک رائے دوسرے کی ہے، ایک رائے تیسرے کی ہے، تو ہر شخص اپنے رائے پہ جمع ہوا ہے، اپنے رائے کے لیے دلائل دے رہا ہے، اس میں بہتری ہے، اس میں بہتری ہے، تو پھر برادران اسلام یہ دیکھا جائے گا کتاب و سنت سے قریب کون سی رائے ہے، وہ کون سی کتاب ہے جو اقرب للکتاب و سنہ ہے، اور اس کے بعد جب اس رائے کو لیا جائے گا، یہاں یہ نہیں کہا جائے گا کہ فلاں کی رائے لی گئی،
بلکہ یہ کہا جائے گا جو کتاب و سنت کے موافق ہے اس کو لیا گیا ہے۔ تو یہاں پر نہ میری جیت ہوئی نہ آپ کی جیت ہوئی، جیت کس کی ہوئی؟ بالادستی کس کی ہوئی؟ کتاب و سنت کی بالادستی ہوئی۔ اس سے دل ایک دوسرے کے لیے صاف ہو جائیں گے اور اس کا انجام بھی بہتر ہوگا۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جو نزاعات کھڑے ہوئے، تو سب سے پہلا نزاع جو تھا کہ امیر کون بنے، آپ کا جانشین کون بنے۔ انصار میں دو گروپ ہو گئے، نوبت یہاں تک پہنچی، منا امیر و منکم امیر، ایک امیر ہم میں سے ہو، ایک امیر تم میں سے ہو۔ لیکن اس مسئلے کو حل کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس انداز سے، کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے الائمۃ من قریش، کہ جو امیر ہوگا مسلمانوں کا، جو مسلمانوں کا حاکم ہوگا قریش ہوگا، اور کہا اس مجلس میں فلاں اور فلاں قریش سے ہیں، جس سے چاہے تم بیعت کر لو۔ تو معزز سامعین کرام، ایک بڑا اختلاف کے قریب تھا کہ جس سے مسلمان بڑھ جائیں، بڑا اختلاف اس کی روشنی میں حل ہو گیا ہے۔ تو لہٰذا اس طریقے سے اگر افراد جمعیت، ذمہ داران جمعیت یہ جو مختلف مسائل آتے ہیں اس کو حل کرنے کے لیے یہ اصول بنا لیں کہ ہم لوٹیں گے کدھر؟ اللہ اور اس کے رسول کی جانب، اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کی جانب لوٹیں گے تو بے شمار مسائل جو ہے حل ہو سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد دوسری بات یہ معزز سامعین کرام، کبھی بعض مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ طرفین میں بھی اجتہاد کی گنجائش ہوتی ہے، تو لہذا ایسے موقع پر ہمیں چاہیے صلح کا راستہ اختیار کریں۔ قرآن مجید نے کہا والصلح خیر، صلح کے اندر خیر ہے، بلکہ اللہ رب العالمین نے یہاں تک فرمایا لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس۔ تو ہمیں لوگوں کے درمیان میں اصلاح کا حکم دیا گیا ہے، نہ یہ کہ جلتی میں ہم جو نمک چھڑک دیں یا پیٹرول ڈال دیں، بلکہ ہمیں یہ چاہیے کہ لوگوں کے درمیان میں صلح کریں، اصلاح کرنے کی کوشش کریں۔ اصلاح میں کبھی ایسا بھی ہوتا ہے ایک فریق اپنے مکمل حقوق سے تنازل بھی اختیار کر سکتا ہے، جیسا کہ حسن ابن علی ابن ابی طالب کا مسئلہ تھا کہ جب تنازع امت میں قائم ہوا، ایک طرف معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر تھے، دوسری جانب لوگوں نے حسن ابن علی کو امیر منتخب کیا تھا، تو حسن ابن علی نے اپنے حق سے دستبرداری کے اختیار کی، اور تاریخ میں اس سال کو عام الجماع کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ صلح میں یہ بھی ہوتا ہے فریقین میں سے اس سے کچھ لیا جائے، اس سے کچھ لیا جائے، اور اس طریقے سے مسئلے کو حل کیا جائے، اور یہ صورت بھی نہ بنے تو اس طریقے سے تحکیم کی نوبت آتی ہے، اس طرف سے کوئی، اس طرف سے کوئی، دو آدمی جمع ہو، دو آدمیوں کو لے کے یہ لوگ مل کر جو آپس میں جو فیصلہ کرے اس کو مانا جائے۔ تو الغرض کہنے کا مقصد یہ ہے اختلافات کے دائرے کو بڑھانے کے بجائے اختلافات کو، نزاعات کو کم سے کم کر کے یا کہ ختم کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے، تب چل کر جماعتی گاڑی آگے بڑھ سکتی ہے اور ہم جماعت کے مقاصد کو اور اہداف کو پورا کر سکتے ہیں۔ آج ہمارا مسئلہ یہ ہے جماعت کے مسئلے میں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی اگر جماعت کا امیر بنا ہے یا کوئی جماعت کا ناظم بنا ہے، اگر امیر طاقتور ہے، پاورفل ہے، تو ناظم کو چھوڑ کر خود فیصلہ صادر کرتا ہے، اور اگر ناظم طاقتور ہے تو امیر کو چھوڑ کر خود فیصلہ صادر کرتا ہے۔ کتنے ایسے فیصلے ہیں کہ جو جنہیں امیر نے نافذ کیا ہے اور ناظم کو نہیں معلوم ہے، اور کتنے ایسے فیصلے ہیں کہ ناظم نے نافذ کیا ہے اور امیر کو اس کی اطلاع نہیں ہے۔ تو اس کی وجہ سے کھلبلی مستی ہے، اس کی وجہ سے تنازعات ہوتے ہیں۔ تو لہذا جماعت کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہمیں یہ چاہیے اس دستور کی روشنی میں، ہم امیر بنے ہیں، ہم ناظم بنے ہیں، ہم خازم بنے ہیں، تو ہمیں دستور کی روشنی میں کام کو آگے بڑھانے چاہیے۔ اور اس طریقے سے ہماری کتنی ایسی میٹنگیں ہیں کہ کوئی تحریر میں نہیں لی جاتی ہے، فون کے اندر کسی کے استعفیٰ کو قبول کر لیتے ہیں، فون کے اندر کسی کو ہٹا دیا جاتا ہے، جبکہ دستور کے اندر باضابطہ تحریر ہے کسی کے استعفیٰ کو کیسے قبول کیا جائے، اس کے لیے میٹنگ کیسے بلائی جائے۔ تو گویا اس طریقے سے اگر ہم دستور کو اپنا لیں گے، جس دستور کی روشنی میں تنظیم بنی ہے، جس دستور کی روشنی میں یہ عہدے تقسیم کیے گئے ہیں، اگر اس کو اپنا لیا جائے تو اس کی وجہ سے یہ اختلافات، تنازعات ختم ہو سکتے ہیں۔ آج اکثر تنازعات کا مسئلہ یہ ہے کہ بڑے سے بڑے ذمہ دار کو، امیر کو، ناظم کو تک نہیں معلوم ہے کہ دستور میں کیا لکھا ہوا ہے اور اس مسئلے کو مجھے کیسے حل کرنا ہے۔ لہٰذا ضرورت اس بات کی، ہر صوبائی جمعیت کی ذمہ داری ہے، اس کے ماتحت جتنی جمعیتیں ہیں وہاں دستور کو سمجھانے کی کوشش کریں، دستور کی افہام و تفہیم کی کوشش کی جائے، اور اس طریقے سے جو بھی کارروائی ہو ساری کی ساری کارروائیاں تحریر ہوں اور آپس کی شورا کے تحت اس مسئلے کو حل کیا جائے۔
اور کبھی ناگہانی طور پر امیر کو اختیار ہے، ناظم کو اختیار ہے، کوئی فیصلہ صادر کرتا ہے، آپس میں مشورہ کر کے صادر کریں، لیکن اس کی توثیق ضرور کر لیں تاکہ اس کی وجہ سے نزاعات جو ہے آگے نہ بڑھیں. اور پھر اس طریقے سے یہ نزاعات کے بعد سبب غلط فہمیوں کی وجہ سے بھی آپس سے تنازع ہوتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں. امیر المومنین عمر بن خطاب کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ جب کپڑے تقسیم کیے گئے تو لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے اتنے جو جبہ سلایا ہے یہ دو کپڑے آپ کو کیسے ملے، تو انہوں نے اپنے بیٹے کی جانب اشارے کی. تو اس طریقے سے جو غلط فہمیاں ہیں، غلط فہمیوں کو بھی دور کرنے کی کوشش کی جائے. اور اسی کے ساتھ ایک اور بات جو بولنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ چاہیے کہ افراد جماعت کو مصروف رکھا جائے. جب جمعیت کے اندر کام ہی نہ ہو تو پھر افراد جماعت جمعیت سے دور نہیں ہو تو پھر کیا ہوں گے، اختلافات نہیں ہو تو کیا ہوں گے. تو چاہیے کہ جا بجا پروگرام رکھے جائیں، اور اس طریقے سے پروگرام بھی متنوع ہوں، کبھی سیمینار ہے تو کبھی جلسے ہیں تو کبھی کوئی اور پروگرام ہے، ایک درس ہے، کبھی کوئی اور مختلف انداز سے کوئی مسابقہ ہے، دورات ہیں، تو مختلف قسم کے پروگرام کے ذریعے سے جب افراد جمعیت کو آپ مصروف رکھیں گے اور ان میں جو باصلاحیت ہیں ان کو جب آپ کام پر لائیں گے تو اس کی وجہ سے جماعت سے دوری کے جو سلسلہ بڑھ رہا ہے یہ سلسلہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. یوں سب کے سب مل کر ایک ہی کارواں بنیں گے اور پھر جمعیت جو ہے تیزی کے ساتھ آگے کے جانب بڑھتی ہوئی جائے گی. تو گویا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اول و آخر یہ ہے کہ ہم جس دستور کے تحت جمعیت کے عہدیدار بنے ہیں، جس دستور کے تحت امیر، ناظم یا خازن بنے ہیں، جس دستور کے تحت یہ تنظیم بنائی گئی ہے، چاہیے کہ اس دستور کو پڑھا جائے اور اپنے مسائل کے حل کو اسی دستور کی روشنی میں اگر ہم کریں گے تو بے شمار مسائل حل ہو سکتے ہیں، تنازعات ختم ہو سکتے ہیں. اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہم سبوں کو متفق پر متحد ہو کر ایک تائی کے ساتھ، اخوت کے ساتھ جمعیت و جماعت کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہم کوششیں کر رہے ہیں اللہ عز و جل قبول فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی نبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.